اور ٹنڈو محمد خان میں زیادتی کے بعد قتل کیے جانے والے 12 سالہ بچے کا قاتل پکڑا گیا. ایس ایس پی ٹنڈو محمد خان محمد علی بلوچ نے میڈیا کو بتایا گرفتار ملزم عبد القیوم مقدول بچے کا پھوبھی زاد بھائی ہے جس نے پکڑے جانے کے خوف سے شاہ نواز کو قتل کر کے لاش کنویں میں پھینک دی. ملزم نے اعتراف جرم کر لیا. انہوں نے ملزم کو گرفتار کرنے والی ٹیم کے لیے 50,000 روپے انعام کا اعلان کیا.